खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने आंखें खोल दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्बे अतहर से निकली दुआ का एजाज था कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उठ खड़े हुए। उन्हें जो तीर लगे थे वो गहरे नहीं उतरे थे। तीर निकाल लिए गए और बड़ी तेजी से मरहम पट्टी कर दी गई। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं लड़ूंगा, मैं लड़ने के काबिल हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि जुबैर के सवार दस्ते में शामिल हो जाओ, तुम अभी कमान नहीं ले सकोगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु एक घोड़े पर सवार हो गए। उनके कपड़े खून से लाल थे। उन्होंने घोड़े को एड़ लगाई और जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु के सवार दस्ते में शामिल हो गए। उन्होंने जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, क्या हुक्म है? जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें बताया कि हवाज़न की खैमागाह पर हमला करना है जो औतास के करीब है, लेकिन ये हमला अबू आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु करेंगे। औतास वहां से कुछ दूर था। मालिक बिन औफ ने हवाज़न दस्ते को वहां से हटा लिया और अपनी खैमागाह के इर्द गिर्द फैला दिया था। ये दिफाई हिसार था जिसकी हवाज़न के कैंप के गिर्द जरूरत इसलिए थी कि वहां वो हजारों औरतें, बच्चे और मवेशी थे जिन्हें कबीला हवाज़न के सिपाही अपने साथ लाए थे। मालिक बिन औफ ने तो ये सोचा था कि हवाज़न अपनी औरतों और बच्चों को अपने साथ देखकर ज्यादा गैरतमंदी और बेजिगरी से लड़ेंगे, मगर अब ये सूरत पैदा हो गई कि दुरैद बिन असुम्मा मालिक बिन औफ को बुरा भला कह रहा था कि उसके मना करने के बावजूद मालिक औरतों को साथ ले आया था। उनके लिए अब अपने अहलो अयाल और मवेशियों को मुसलमानों से बचाना मुहाल दिखाई दे रहा था। अबू आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु का सवार दस्ता औतास की तरफ बढ़ा। करीब गए तो हवाज़न ने जमकर मुकाबला किया। अब वो जंग जीतने के लिए या मुसलमानों को तहस नहस करके मक्का पर कब्जा करने के लिए नहीं, बल्कि मुसलमानों से अपने अहलो अयाल और मवेशियों को बचाने के लिए लड़ रहे थे। ये भी दस्त बदस्त मार्का था जिसमें जंगी चालों के नहीं, जाती शजाअत के मुजाहरे हो रहे थे। सवार और प्यादे लड़ते हुए वादी में फैलते जा रहे थे। अबू आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने दुश्मन के 9 सवारों को हलाक कर दिया, मगर 10वें हवाज़न को ललकारा तो उसके हाथों खुद शहीद हो गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही उनका जानशीन मुकर्रर कर दिया था। वो थे उनके चचाजाद भाई अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु। उन्होंने फौरन कमान संभाली और अपने सवारों को ललकारने लगे। हवाज़न जख्मी हो होकर गिर रहे थे। साफ नजर आ रहा था कि उनके पांव उखड़ रहे हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अल अवाम को, जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्रे में रोक लिया था, हुक्म दिया कि अपने दस्ते को अबू मूसा की मदद के लिए ले जाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इसलिए जरूरी समझा था कि दोनों दस्ते मिलकर हवाज़न का काम जल्दी तमाम कर सकेंगे। जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सवारों को हमले का हुक्म दिया। जब घोड़े दौड़े उस वक्त खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन वलीद का घोड़ा दस्ते के आगे था। हवाज़न पहले ही हिम्मत हार चुके थे। मुसलमानों के दूसरे सवार दस्ते की हमले की वो ताब न ला सके। उनके जख्मियों की तादाद मामूली नहीं थी। वो अपनी औरतों और बच्चों को छोड़कर भाग निकले। मुसलमानों ने कैंप को घेरे में ले लिया। छोटे छोटे कबीलों के लड़ाकों ने जब हवाज़न और सकीफ जैसे ताकतवर कबीलों को भागते देखा तो वो वहां से बिल्कुल गायब हो गए और अपनी अपनी बस्तियों में जा पहुंचे। मालिक बिन औफ मैदान जंग में कहीं नजर नहीं आ रहा था। वो नजर आ ही नहीं सकता था। उसे अपने शहर ताइफ की फिक्र पैदा हो गई थी। उसने अपने कबीले के सरदारों से कहा कि मुसलमान जिस रफ्तार और जिस जज्बे से आ रहे हैं, इससे साफ पता चलता है कि वो ताइफ तक पहुंचेंगे और इस बस्ती की ईंट से ईंट बजा देंगे। खतरे के पेश नजर उसने कबीला सकीफ के तमाम दस्तों को लड़ाई से निकाला और ताइफ जा दम लिया। पीछे हनैन की वादी में कैफियत ये थी कि हवाज़न की औरतें और बच्चे चीखो पुकार कर रहे थे। तमाम वसीओ अरीज वादी मुजाहिदीन इस्लाम की तहवील में थी। मक्का के जो गैर फौजी मुजाहिदीन के साथ आए थे वो जख्मी मुजाहिदीन को उठा रहे थे। दुश्मन के जख्मी कर्राह रहे थे, मर रहे थे। मरने वालों में बूढ़ा दुरैद बिन असुम्मा भी था। वो लड़ता हुआ मारा गया था। मुसलमानों को दुश्मन के जख्मियों और कैदियों से जो हथियार और घोड़े मिले, उनके अलावा 6000 औरतें और बच्चे, 24,000 ऊंट, 40,000 बकरियां और बेशुमार चांदी हाथ लगी। मुसलमानों ने जंग जीत ली थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि मालिक बिन औफ को मोहलत नहीं दी जाएगी कि वो सस्ता सके और अपनी फौज को मुनज़्ज़म कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरअसल सांप का सर कुचलने का फैसला कर लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से माले गनीमत आई हुई औरतें, बच्चे, मवेशियों और दीगर माल को एक दस्ते के साथ जौराना भेज दिया गया। अगले हुक्म तक उन्हें जौराना में ही रहना था। दूसरे दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से इस्लामी फौज ताइफ की तरफ पेशकदमी कर गई, जहां बड़ी खूंरेज जंग की तवक्को थी। मारका हुनैन का जिक्र कुरान हकीम में सूरह तौबा में आया है।
بعض सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने मारका शुरू होने से पहले कहा था कि हमें कौन शिकस्त दे सकता है, इतनी बड़ी ताकत का मुकाबला कौन कर सकता है। सूरह तौबा में आया है जिसका मफहूम है कि अल्लाह ने बहुत से मौकों पर तुम्हारी मदद की और हुनैन के दिन भी जब तुमको अपनी कसरत पर नाज था, हालांकि वो तुम्हारे कुछ काम ना आई और जमीन बावजूद अपनी वुसअत के तुम पर तंग हो गई और तुम पीठ फेर कर भागे। फिर अल्लाह ने अपने रसूल और मुसलमानों पर तसल्ली नाजिल की और वो फौजें उतारी जिनको तुमने नहीं देखा और काफिरों को सजा दी और काफिरों का बदला यही है। ताइफ बड़ी खूबसूरत बस्ती हुआ करती थी, बागों की बस्ती थी, फूलों और फलों की महक से हवाएं मखमूर रहती थी। ताइफ में जाकर दुखी दिल खिल उठते थे। ये जंगजू सरदारों की बस्ती थी। ये सकीफ जैसे ताकतवर कबीले का मरकज था। इस बस्ती के करीब उस कबीले की इबादत गाह थी जिसमें सकीफ, हवाजन और चंद और कबाइल के देवता लात का बुत रखा हुआ था, जो बुत नहीं बल्कि एक चबूतरा था। ये कबाइल इस चबूतरे को देवता कहते और इसकी पूजा करते थे। इस इबादत गाह में उनका काहिन रहता था जिसे खुदा का और देवता लात का एलची समझा जाता था। काहिन फाल निकालकर लोगों को आने वाले खतरों से आगाह कर दिया करता था। काहिन किसी खुशनसीब को ही नजर आया करता था। आम लोगों को काहिन नहीं, इबादत गाह के सिर्फ मजावर मिला करते थे। काहिन को जो देख लेता वो ऐसे खुश होता था जैसे उसने खुदा को देख लिया हो। ताइफ क्योंकि उनके देवता का मस्कन था, इसलिए ये कबाइल का मुकद्दस मकाम था। एक ही महीना पहले ताइफ में जश्न का समा था। यहाँ के सरदार आला मालिक बिन औफ ने अपने कबीले जैसे एक ताकतवर कबीले हवाजन और कुछ और कबीलों के सरदारों को बहुत बड़ी जराफत में मदऊ किया था। इलाके की चुनी हुई खूबसूरत नाचने और गाने वालियां बुलाई गई थी। उनके रक्स ने तमाशाइयों पर वजद तारी कर दिया था। उस रात शराब के मटके खाली हो रहे थे। उस रात अहले सकीफ और अहले हवाजन ने अहद किया था कि वो मक्का पर अचानक हमला करके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मक्का के तमाम मुसलमानों को हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। इन कबाइल के एक ज़ईफुल उम्र सरदार दुरैद बिन अस्सुम्मा ने कहा था, उठो और लात के नाम पर हलफ उठाओ कि हम मोहम्मद और उसके तमाम पैरोकारों को, जिन्होंने मक्का के तमाम बुत तोड़ डाले हैं, खत्म करके अपनी औरतों को मुंह दिखाएंगे। मालिक बिन औफ, जिसकी उम्र अभी 30 साल थी, जोश से फटा जा रहा था। उसने कहा था कि कबाइल का मुत्तहिदा लश्कर मक्का में मुसलमानों को बेखबरी में जा दबोचेगा। उस रात मालिक बिन औफ, दुरैद बिन सुम्मा और दूसरे कबीलों का सरदार काहिन के पास गए। काहिन से उन्होंने पूछा था कि वो मक्का के मुसलमानों को बेखबरी में दबोच सकेंगे और क्या उनका अचानक और गैर मुतवक्के हमला मुसलमानों को घुटनों बिठा सकेगा। काहिन ने उन्हें यकीन दिलाया था कि देवता लात ने उन्हें आशीर्वाद दी है। काहिन ने बड़े वसूख से कहा था कि मुसलमानों को उस वक्त पता चलेगा जब तुम्हारी तलवारें उन्हें काट रही होंगी। अब एक ही माह बाद ताइफ का हुस्न उदास था। बस्ती के माहौल पर खौफ व हिरास तारी था। अपने देवता लात के आशीर्वाद से और काहिन की यकीन दहानी से सकीफ, हवाजन और दीगर कबाइल का जो लश्कर मक्का पर हमला करने गया था, वो मक्का से दूर हुनैन के मकाम पर मुसलमानों के हाथों पिटकर और तितर बितर होकर वापस आ रहा था। भाग के आने वालों में पेश पेश उस मुत्तहिदा लश्कर का सालार आला, जवां साल और जोशीला सरदार मालिक बिन औफ था। वो सबसे पहले इसीलिए ताइफ पहुंचा था कि शहर के दिफा को मजबूत बना सके। मुसलमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में ताइफ की तरफ बढ़े आ रहे थे। ताइफ के लोगों, ताइफ की गलियों में घबराई घबराई सी आवाजें उठ रही थी। मुसलमान आ रहे हैं, शहर का मुहासरा होगा, तैयार हो जाओ, अनाज और खजूरें इकट्ठी कर लो, पानी जमा कर लो। सबसे ज्यादा घबराहट मालिक बिन औफ पर तारी थी। उसे ताइफ हाथ से जाता नजर आ रहा था। उसे शिकस्त और पसपाई की चोट तो पड़ी ही थी, सबसे बड़ी चोट उस पर यह पड़ी कि वो जब शहर में दाखिल हुआ तो औरतों ने उसकी बहादुरी और फतह के गीत गाने की बजाय उसे नफरत की निगाहों से देखा था और उसके लश्करियों को बाज औरतों ने ताने भी दिए थे। बीवियां और बेटियां कहाँ हैं जिन्हें तुम साथ ले गए थे? औरतें लश्करियों से तंजिया लहजे में पूछ रही थी। बच्चे भी मुसलमानों को दे आए हो? ये भी एक ताना था जो औरतें उन्हें दे रही थी। मालिक बिन औफ ने अपने सामने अपने नायब सालारों और कमांदारों को बिठा रखा था और उन्हें बड़ी तेज तेज बोलते हुए कह रहा था कि दूसरे कबीलों को भी शहर में ले आओ, मुसलमान आ रहे हैं। मालिक बिन औफ ने जरा सा भी आराम न किया। आते ही ताइफ का दिफा मजबूत करने में लग गया। उसके नायब कमांदार और कासिद पसपा होकर आने वालों को इकट्ठा करने में लगे हुए थे। आधी रात तक वो थक कर चूर हो चुका था। उसने अपनी सबसे ज्यादा हसीन और चहीती बीवी को अपने पास बुलाया। वो आ गई। क्या आपने हलफ नहीं उठाया था कि मोहम्मद और उसके तमाम पैरोकारों को, जिन्होंने मक्का के बुत तोड़ डाले हैं, खत्म करके अपनी औरतों को मुंह दिखाएंगे? बीवी ने उसे कहा, आप फतह की बजाय माथे पर शिकस्त का दाग लेकर आए हैं। आपके हलफ और अहद के मुताबिक मेरा वजूद आप पर हराम है। तुम मेरी बीवी हो। मालिक बिन औफ ने गुस्से से कहा, मेरी हुक्म अदूली की जुर्रत न करो।
میں بہت تھکا ہوا ہوں اور میں بہت پریشان ہوں، مجھے اس وقت تمہاری ضرورت ہے، تم میری سب سے پیاری بیوی ہو، آپ کو میری ضرورت ہے۔ بیوی نے کہا، لیکن مجھے ایک غیرت مند مرد کی ضرورت ہے، مجھے اس مالک بن عوف کی ضرورت ہے جو یہاں سے عہد کر کے نکلا تھا کہ مسلمانوں کو مکہ کے اندر ہی ختم کر کے واپس آئے گا۔ کہاں ہے وہ مالک بن عوف؟ وہ میرے لیے مر گیا ہے۔ اس مالک بن عوف کو میں نہیں جانتی جو اپنے قبیلے اور اپنے دوست قبیلوں کی ہزاروں عورتوں اور ہزاروں بچے اپنے دشمن کے حوالے کر کے اپنی خوابگاہ میں آ بیٹھا ہے۔ وہ ایک عورت سے کہہ رہا ہے کہ مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ اس حسین عورت کی آواز بلند ہو کر جذبات کی شدت سے کانپنے لگی۔ وہ مالک بن عوف کے پلنگ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی، آج رات تمہاری کوئی بیوی تمہارے پاس نہیں آئے گی، آج رات تمہاری کسی بیوی کو ان عورتوں کی آہیں اور فریادیں چین سے سونے نہیں دیں گی جو مسلمانوں کے قبضے میں ہیں۔ ذرا سوچ، تصور میں لا ان عورتوں کو، ان نوخیز لڑکیوں کو جنہیں تو مسلمانوں کے حوالے کر آیا ہے۔ وہ اب مسلمانوں کے بچے پیدا کریں گی، بچے جو ان کے قبضے میں ہیں وہ مسلمان ہو جائیں گے۔ مالک بن عوف تو خطروں میں کود جانے والا خود سر آدمی تھا۔ اس نے اپنے بزرگ اور میدان جنگ کے مجھے ہوئے استاد درید بن السمہ کی پند و نصیحت کو ٹھکرا دیا تھا کہ وہ عقل و ہوش سے کام لے اور جوانی کے جوش و خروش پر قابو پائے۔ اب وہی مالک بن عوف اپنی بیوی کے سامنے یوں سر جھکائے بیٹھا تھا جیسے دہکتے ہوئے انگاروں پر کسی نے پانی چھڑک دیا ہو۔ اس کی مردانگی ختم ہو چکی تھی، تمام مسلمانوں کو ختم کرنے گئے تھے مالک۔ بیوی اب اس طرح بولنے لگی جیسے اس کی نگاہوں میں اتنی جری اور بہادر شوہر کا احترام ختم ہو چکا ہو۔ وہ کہہ رہی تھی، مسلمانوں کو ختم کرتے کرتے تم مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ کر آئے ہو۔ کاہن نے کہا تھا کہ کون کاہن؟ بیوی نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، وہ جو مندر میں بیٹھا فالیں نکالتا رہتا ہے۔ تم جیسے آدمی اپنی قسمت اپنے ہاتھ میں رکھا کرتے ہیں اور اپنی قسمت اپنے ہاتھوں بنایا اور بگاڑا کرتے ہیں۔ تم نے کاہن سے پوچھا نہیں کہ اس کی فال نے جھوٹ کیوں بولا ہے؟ مالک بن عوف اٹھ کھڑا ہوا، اس کی سانسیں تیزی سے چلنے لگی، اس کی آنکھوں میں خون اترنے لگا۔ اس نے دیوار کے ساتھ لٹکتی ہوئی تلوار اتاری اور بیوی سے کچھ کہے بغیر باہر نکل گیا۔ طائف میں رات تو آئی تھی لیکن وہاں کی سرگرمیاں اور بھاگ دوڑ دیکھ کر دن کا گمان ہوتا تھا۔ باہر سے خبریں آ رہی تھیں کہ مسلمان طائف کی طرف بڑی تیزی سے بڑھتے چلے آ رہے ہیں۔ لوگ دفاعی تیاریوں میں مصروف تھے۔ سب سے بڑا مسئلہ خوراک اور پانی کا تھا۔ بہت سے لوگ پانی جمع کرنے کے لیے حوض بنا رہے تھے۔ مالک بن عوف ان سرگرمیوں کے شور و غل سے گزرتا چلا جا رہا تھا۔ لوگ اتنے مصروف تھے کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلا کہ ان کے درمیان سے ان کا سالار اعلیٰ گزر گیا ہے۔ عبادت گاہ میں وہ کاہن جس نے کہا تھا کہ ثقیف اور حوازن مسلمانوں کو مکہ میں بے خبری میں جا لیں گے، گہری نیند سویا ہوا تھا۔ اسے جگانے کی کوئی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ عبادت گاہ کے کسی اندرونی حصے میں سویا ہوا تھا۔ عبادت گاہ کے مجاور بیرونی کمرے میں سوئے ہوئے تھے۔ انہیں کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ ان کے فرائض میں شامل تھا کہ کاہن کے کمرے تک کسی کو پہنچنے نہ دیں۔ 2-3 مجاور اٹھ کر باہر آ گئے۔ ایک کے ہاتھ میں مشعل تھی۔ مالک بن عوف، ایک مجاور نے مالک کے راستے میں آ کر کہا، کیا قبیلے کا سردار نہیں جانتا کہ اس سے آگے کوئی نہیں جا سکتا؟ ہم سے بات کر مالک بن عوف، اور کیا تم نہیں جانتے کہ ایک سردار کا راستہ روکنے کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں کاہن کے پاس جا رہا ہوں۔ کاہن کے قہر کو سمجھ مالک، ایک اور مجاور نے کہا، کاہن جو اس وقت تک تمہیں سویا ہوا نظر آئے گا وہ لات کے حضور گیا ہوا ہے۔ اس حالت میں اس کے پاس جاؤ گے تو؟ مالک بن عوف ایسی ذہنی کیفیت میں تھا جس نے اس کے دل سے کاہن کا تقدس اور خوف نکال دیا تھا۔ ایک تو وہ بہت بری شکست کھا کر آیا تھا، دوسرے اس کی بیوی نے اسے دھتکار دیا تھا جسے وہ دل و جان سے چاہتا تھا۔ اس نے مجاور کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے مشعل کے ڈنڈے پر ہاتھ مارا اور اس کے ہاتھ سے مشعل چھین کر کاہن کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ مجاور اس کے پیچھے دوڑا لیکن وہ کاہن کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ کاہن مجاوروں کے شور سے جاگ اٹھا تھا۔ اپنے کمرے میں مشعل کی روشنی دیکھ کر اٹھ بیٹھا۔ مالک بن عوف نے مشعل دیوار میں اس جگہ لگا دی جو اسی مقصد کے لیے دیوار میں بنائی گئی تھی۔ مقدس کاہن، مالک بن عوف نے کہا، میں پوچھنے آیا ہوں کہ تمہاری شکست کا سبب کیا ہوا؟ کاہن نے اس کی بات پوری کرتے ہوئے کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ ایک ہام کی قربانی دو؟ اور مقدس کاہن، مالک بن عوف نے کہا، تم نے یہ بھی کہا تھا کہ ہام نہ ملے تو اپنے قبیلے سے کہو کہ اپنے خون اور اپنی جانوں کی قربانی دیں۔ تم نے کہا تھا کہ ہام کی تلاش میں وقت ضائع نہ کرنا۔ تم نے کہا تھا کہ مسلمان لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ کیا تو اپنے دیوتا سے باز پرس کرنے آیا ہے کہ دشمن نے تمہیں شکست کیوں دی ہے؟ کاہن نے پوچھا۔ میں نے کہا تھا کہ پیٹھ نہ دکھانا۔ کیا تیرے لشکر نے پیٹھ نہیں دکھائی؟ تیرے لشکر میں تو اتنی سی بھی غیرت نہیں تھی کہ اپنی عورتوں اور بچوں کی حفاظت کرتا۔ میں پوچھتا ہوں تم نے کیا کیا؟ مالک بن عوف نے پوچھا۔ اگر سب کچھ ہمیں ہی کرنا تھا تو تم نے کیا کمال دکھایا؟ تم نے کیوں کہا تھا کہ مسلمانوں کو اس وقت پتا چلے گا جب تمہاری تلواریں انہیں کاٹ رہی ہوں گی؟ کیا تم نے ہمیں دھوکہ نہیں دیا؟ کیا یہ درست نہیں کہ محمد سچا ہے جس نے تمہاری فال کو جھٹلا دیا ہے؟ اگر تم کاہن نہ ہوتے تو میں تمہیں قتل کر دیتا۔
اب طائف پر بہت بڑا خطرہ آ رہا ہے، کیا تم اپنے دیوتا کی بستی کو بچا سکتے ہو؟ کیا تم مسلمانوں پر قہر نازل کر سکتے ہو؟ پہلی بات یہ سن لے اوف کے بیٹے، کاہن نے کہا، کاہن کو دنیا کی کوئی طاقت قتل نہیں کر سکتی۔ کاہن کی جب عمر ختم ہوتی ہے تو وہ دیوتا لات کے وجود میں تحلیل ہو جاتا ہے۔ تو مجھ پر تلوار اٹھا کر دیکھ لے، اور دوسری بات یہ ہے کہ مسلمان طائف تک پہنچ سکتے ہیں، یہاں سے زندہ واپس نہیں جا سکتے۔ جس وقت مالک بن عوف کاہن کے کمرے میں داخل ہوا تھا، اس وقت کسی انسان کی شکل کا ایک سایہ عبادت گاہ کی عقبی دیوار پر رینگ رہا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھا وہ اپنی جان کا خطرہ مول لے رہا تھا۔ مالک بن عوف ہی تھا جو سرداری کے روب میں رات کے وقت کاہن کے کمرے تک پہنچ گیا تھا۔ یہ عبادت گاہ صدیوں پرانی تھی۔ عقبی دیوار میں چھوٹا سا شگاف تھا۔ وہ انسان جس کا سایہ دیوار پر رینگ رہا تھا اس شگاف میں داخل ہو گیا۔ آگے اونچی گھاس اور جھاڑیاں تھیں۔ وہ انسان گھاس اور جھاڑیوں میں سے یوں گزرنے لگا کہ اس کے قدموں کی آہٹ یا ہلکی سی سرسراہٹ بھی سنائی نہیں دیتی تھی۔ وہ گھاس اور جھاڑیوں میں سے گزر کر اس چبوترے پر جا چڑھا جس پر عبادت گاہ کی عمارت کھڑی تھی۔ اس طرف کے دروازے کے کیواڑ دیمک خوردہ تھے۔ وہ انسان کھائے ہوئے ان کیواڑوں میں سے گزر کر عبادت گاہ میں داخل ہو گیا۔ آگے تاریک غلام گردش تھی۔ اس انسان نے جوتے اتار دیے اور دبے پاؤں آگے بڑھتا گیا۔ اس گھپ اندھیرے میں وہ یوں چلا جا رہا تھا جیسے پہلے بھی یہاں آیا ہو۔ وہ غلام گردش کی بھول بھلائیوں میں سے گزرتا کاہن کے کمرے کے نزدیک پہنچ گیا۔ اسے کاہن کی اور کسی اور کی باتیں سنائی تھی۔ وہ مالک بن عوف تھا جو کاہن کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ یہ آدمی رک گیا۔ اسے کاہن کے کمرے سے آتی ہوئی مشعل کی روشنی نظر آ رہی تھی۔ مالک بن عوف کاہن سے اتنا مروب ہوا کہ وہ سر جھکائے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ یہ انسان جو قریب ہی کہیں چھپ گیا تھا آگے بڑھا۔ کاہن دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں کیونکہ اس کے سامنے ایک جوان سال لڑکی کھڑی تھی۔ اس لڑکی کو وہ پہچانتا تھا۔ یہ وہی یہودی لڑکی تھی جسے ایک ضعیف العمر یہودی کاہن کے پاس تحفے کے طور پر لایا تھا، اور اس لڑکی کے ساتھ اس نے سونے کے 2 ٹکڑے کاہن کی نظر کیے تھے۔ یہ کاہن کا انعام یا معاوضہ تھا۔ کاہن نے اسے یقین دلایا تھا کہ ثقیف اور حوازن کے قبیلے مسلمانوں کو مکہ میں ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے۔ اس نے اس بوڑھے یہودی سے کہا تھا، دیوتا لات کا اشارہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ بوڑھا یہودی اس یہودی لڑکی کو کاہن کے پاس ایک رات کے لیے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ طائف میں وہ اس خوشخبری کا منتظر بیٹھا تھا کہ ثقیف، حوازن اور ان کے دوست قبیلوں نے اسلام کو مسلمانوں کے خون میں ڈبو دیا ہے، لیکن ہوا یہ کہ مالک بن عوف سر جھکائے ہوئے طائف میں داخل ہوا۔ پھر اس کے لشکری قدم گھسیٹتے ہوئے 2-2 4-4 کی ٹولیوں میں طائف آنے لگے۔ بوڑھے یہودی کی کمر عمر نے پہلے ہی دوہری کر دی تھی۔ مالک بن عوف کو شکست خوردگی کی حالت میں واپس آتے دیکھ کر اس کی کمر جیسے ٹوٹ ہی گئی ہو۔ اس کی کمر پر آخری دن کا اس یہودی لڑکی نے رکھ دیا جسے وہ انعام کے طور پر کاہن کے حوالے کر کر آیا تھا۔ میں حیران ہوں کہ تم جیسے جہاں دیدہ بزرگ نے دھوکہ کھایا۔ لڑکی نے اسے کہا، مجھے اس مکروہ کاہن کے کسی ایک لفظ پر بھی یقین نہیں آ رہا۔ میں نے تمہارے حکم سے اپنی عصمت قربان کر دی، میرے حکم سے نہیں۔ بوڑھے یہودی نے کہا تھا، خدائے یہودا کے حکم سے تمہاری عصمت کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی۔ یہودیوں میں یہ رواج عام تھا جو ابھی تک چلا آ رہا ہے کہ میدان جنگ میں آنے سے گریز کیا کرتے تھے۔ وہ ایسی چال چلتے تھے کہ اپنے دشمن کو آپس میں لڑا دیا کرتے تھے۔ اس کے لیے وہ دولت کے ساتھ ساتھ اپنی بیٹیوں کی عصمت بھی ایک کامیاب حربے کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ یہودیوں کے معاشرے اور مذہب میں عصمت اور آبرو کی کوئی قدر و قیمت نہیں تھی، لیکن یہ لڑکی اپنی قوم سے بہت ہی مختلف ثابت ہوئی۔ وہ بوڑھے یہودی پر ٹوٹ ٹوٹ پڑتی اور کہتی تھی کہ مسلمانوں کا قلع قمع ہو جاتا تو وہ فخر سے کہتی کہ اس نے اس مقصد کے لیے اپنی عصمت کی قربانی دی ہے، اور وہ یہ بھی کہتی تھی کہ کاہن نے انہیں دھوکہ دیا ہے۔ رات کو جب بوڑھا یہودی گہری نیند سویا ہوا تھا، یہ لڑکی اٹھی۔ اس نے خنجر اپنے تکیے کے نیچے رکھا ہوا تھا۔ اس نے خنجر نکالا اور اپنے کپڑوں کے اندر چھپا لیا۔ وہ دبے پاؤں باہر نکل گئی۔ ہم جانتے تھے کہ ہمارا جادو تمہیں ایک بار پھر ہمارے پاس لے آئے گا، کاہن اس لڑکی سے کہہ رہا تھا۔ آؤ، دروازے پر کھڑی کیا کر رہی ہو؟ لڑکی آہستہ آہستہ آگے بڑھی اور کاہن کے قریب جا گئی۔ جادو نہیں، انتقام کہو، لڑکی نے اپنی دھیمی آواز میں کہا۔ اس میں قہر اور غضب چھپا ہوا تھا۔ مجھے انتقام کا جادو یہاں تک لے آیا ہے، کیا کہہ رہی ہو لڑکی؟ کاہن نے حیرت زدہ مسکراہٹ سے کہا، تم مالک بن عوف سے انتقام لینا چاہتی ہو؟ وہ جا چکا ہے، وہ مجھے قتل کرنے آیا تھا۔ کیا کوئی انسان اتنی جرت کر سکتا ہے کہ لات کے کاہن کو قتل کر دے؟ ہاں، لڑکی نے کہا، ایک انسان ہے جو لات کے کاہن کو قتل کر سکتا ہے۔ وہ لات کا پجاری نہیں، وہ میں ہوں، خدائے یہودا کی پجارن۔ لڑکی نے پلک جھپکتے کپڑوں کے اندر سے خنجر نکالا اور کاہن کے دل میں اتار دیا۔ اس کے ساتھ ہی لڑکی نے کاہن کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا کہ اس کی اونچی آواز نہ نکل سکے۔ لڑکی نے خنجر نکالا اور کاہن کی شہرگ کاٹ دی۔
وہ بڑے اطمینان سے کاہن کے کمرے سے نکل آئی اور اس رستے جس سے وہ آئی تھی عبادت گاہ کے احاطے سے نکل گئی۔